بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ اپنے اصحاب کے ساتھ راستے سے گزر رہے تھے ایک چھوٹا بچہ راستے میں تھا اس کی ماں نے جب ایک جماعت کو آتے دیکھا تو میرا بچہ کہتے ہوئے دوڑی اور بچے کو گود میں لے کر ایک طرف ہٹ گئی ماں کی اس محبت کو دیکھ کر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ خیال تو فرمائیے کیا یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں ڈالے گی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی رضوان اللہ اجمعین کے سوال کو جانا اور فرمایا خدا کی قسم اللہ تعالیٰ بھی اپنے دوستوں کو آگ میں نہیں ڈالے گا صحیح بخاری شریف میں ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک قیدی عورت کو دیکھا اس نے اپنے بچے کو دیکھتے ہی اٹھا لیا اور اپنے کلیجے سے لگا کر دودھ پلانے لگی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بتلاؤ اگر اس کے اختیار میں ہو تو کیا یہ اپنی خوشی سے اپنے بچے کو آگ میں ڈالے گی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہرگز نہیں آپ نے فرمایا خدا کی قسم اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اس سے زیادہ مہربان ہے